Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you? Hope you will be fine. Welcome to class 5. It's your social studies time. In last lectures we have started our chapter number 6, minerals, power resources and industries, and its raw materials, mining industries, and we also have discussed about metallic minerals, power resources, petroleum, oil fields, oil refineries, natural gas, electricity, and other sources of power. Today we will discuss about industries or industrial setup in Pakistan. Come on your page number 52. इंडस्ट्रीज़ में फैक्ट्रीज और सनतें, ठीक है, उर्दू में इंडस्ट्रीज़ को बोलते हैं सनत। इन पाकिस्तान बिगेन विद वीक इंडस्ट्रियल बेस बट ग्रेजुअली वेरियस टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज वर सेट अप। कि जब पाकिस्तान बना था 1949 में तो देयर वर ओनली फ्यू इंडस्ट्रीज़, कुछ ही इंडस्ट्रीज़ थी जो पाकिस्तान के हिस्से में आई थी। बट ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि पाकिस्तान ने इंडस्ट्रीज़ में सेटअप होना, इंडस्ट्रियल सेटअप इसका शुरू हो गया। मेजर इंडस्ट्रियल ग्रोथ टुक प्लेस इन द टाइम ऑफ 1960s। के इंडस्ट्रियल ग्रोथ, मेजर इंडस्ट्रियल ग्रोथ कब हुई थी इंडस्ट्रीज़ में? 1960 में जब जनरल अयूब खान का एरा था तो उस वक्त इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया था। ईच गवर्नमेंट has encouraged the use of local raw materials and the development of cottage industries। हर जो गवर्नमेंट आई उसने इंडस्ट्रियल्स को बहुत ज़्यादा बकअप किया, ठीक है, और अपना ही जो लोकली रॉ मटेरियल है जो पाकिस्तान में मौजूद है उसको यूज़ करने को ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया, ठीक है। टुडे देयर आर सेवरल इंडस्ट्रियल यूनिट्स रन बाय द गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कंपनीज। लेकिन अब क्या है कि कॉटेज इंडस्ट्रीज़ यानी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के अलावा लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ भी मौजूद हैं, प्राइवेट कंपनीज भी मौजूद हैं। दे मैन्युफैक्चर अ वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स फॉर लोकल यूज़ एंड एक्सपोर्ट्स एंड प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट फॉर अ लार्ज सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन। के यहाँ पे अब बहुत ज़्यादा अशिया की प्रोडक्शन पाकिस्तान में होती है, बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ मौजूद हैं। ना सिर्फ हमारी अपनी मुल्क की ज़रूरियात भी पूरी हो रही हैं बल्कि इसके साथ साथ हम चीज़ों को एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, यानी बाहर के ममालिक में भी भेज रहे हैं। और इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा होने की वजह से लोगों के जो रोज़गार के मौक़े हैं या एम्प्लॉयमेंट लेवल जो है वो भी पाकिस्तान में बढ़ रहा है। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ इन पाकिस्तान। कॉटन इंडस्ट्री, वूल एंड सिल्क। ये जो सबसे लार्जेस्ट इंडस्ट्री है इट्स अ कॉटन इंडस्ट्री। The cotton industry or cotton textile is the largest industry in the Pakistan. The cotton industry is hugely important to Pakistan. The next one is art silk. Art silk is artificial silk. Pakistan imports art silk yarns, produces a significant quantity of art silk textiles and exports them. पाकिस्तान जो है वो आर्ट सिल्क के जो यार्न्स हैं या गांठें हैं या जो इसका रॉ मटेरियल है वो बाहर के ममालिक से मंगवाता है, इंपोर्ट करता है और फिर यहाँ पे फाइन क्वालिटी और क्वांटिटी जो है वो प्रोड्यूस की जाती है आर्ट सिल्क की। और फिर ना सिर्फ इसे पाकिस्तान में यूज़ किया जाता है बल्कि बाहर के ममालिक में इसको एक्सपोर्ट भी किया जाता है। द नेक्स्ट पेज इज़ पेज नंबर 53। द 9000 looms installed throughout the country. Centers of the art silk industry are based in Karachi, गुजरांवाला, मुल्तान एंड फैसलाबाद। कि 9000 लूम्स जो हैं वो पूरे मुल्क में इंस्टॉल्ड हैं या लगाए गए हैं। लूम्स किसे कहते हैं? लूम इज़ अ मशीनरी टू यूज़ मेड द फैब्रिक्स, ठीक है, कि जो कपड़ा बनाने के लिए मशीनरी यूज़ होती है वो होते हैं लूम्स। और जो मेजर इंडस्ट्रीज़ हैं आर्ट सिल्क की वो हैं कराची में, गुजरांवाला, मुल्तान एंड फैसलाबाद। Our next industry is chemical industry. Basic chemicals such as sulfuric acid, soda ash and caustic soda are used in many of our industries। के जो बहुत से केमिकल्स हैं आपको पता है वो बहुत ज़्यादा अशिया की प्रोडक्शन में यूज़ होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप सल्फ्यूरिक एसिड को ले लें या सोडा ऐश को ले लें, कास्टिक सोडा को ले लें। तो ये जो सल्फ्यूरिक एसिड है ये यूज़ होता है सोप बनाने में, पेपर बनाने में, ठीक है, कपड़ा बनाने में, टेक्सटाइल, फर्टिलाइज़र्स यानी खादें बनाने में और आयरन और स्टील में।
Pakistan has the raw materials to make these, so its chemical industry have grown over the years. ठीक है कि पाकिस्तान जो है वो रॉ मटेरियल्स, पाकिस्तान के पास ऐसा रॉ मटेरियल मौजूद है जो इन चीज़ों को प्रोड्यूस करता है या बनाता है, तो इसमें बहुत ओवर द ईयर्स लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा ईयर्स लग जाते हैं केमिकल इंडस्ट्रीज़ को ग्रो करने में. ठीक है, कम ऑन योर नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 54. Number of sulfuric acid plants are in Karachi, Daud Khel, Rawalpindi and Faisalabad. Same as soda ash is processed at Karachi and Kyoda. Caustic soda, basic chemical for the textile and oil refinery industries, is processed at Nowshera and Kalasha Kaku. کہ سلفورک ایسڈ کی جو بیسک پلانٹس ہیں، زیادہ بڑے پلانٹس وہ کراچی میں داؤد ہیل، راولپنڈی، فیصل آباد میں ہیں. اسی طرح سوڈا ایش کے کراچی ہے، کھیوڑا ہے. ٹھیک ہے، کاسٹک سوڈا ہے اور آئل ریفائنریز وغیرہ وہ کہاں پر لگائی گئی ہیں؟ نوشہرہ میں ہے، کالا شاہ کاکو میں ہے. اور نیکسٹ انڈسٹری از ویجیٹیبل گھی اینڈ کوکنگ آئل. ویجیٹیبل گھی جو کہ ہم یوز کرتے ہیں، اس کے علاوہ کوکنگ آئل جو ہم کھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں آئل، وہ اس کے 1949 there were 2 units producing ghee and output was only 4000 tons. کہ 1949 میں جب پاکستان نیا بنا تھا تو اس وقت جسٹ 2 یونٹس تھے جو کہ کوکنگ آئل بناتے تھے یا ویجیٹیبل گھی بناتے تھے، اور اس وقت صرف 4000 ٹنز جو ہیں وہ نکلتا تھا آئل، تو جو کہ ہماری ضرورت کے لیے کافی نہیں تھا. بٹ ٹوڈے دیر آر نیومرس یونٹس پروڈیوسنگ اوور 1023 ملین ٹنز. اب اتنے زیادہ انڈسٹریز موجود ہیں پاکستان میں کہ یہ ہماری جو بیسک نیڈس ہیں یا جو ہم لوگ یوز کرتے ہیں اپنے ملک میں، وہ تقریباً اس سے پورا ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو اگر کم کوانٹٹی ہے تو وہ پھر ہم امپورٹ کرتے ہیں. دا را میٹیریل فار کوکنگ آئل اینڈ گھی از ایڈیبل آئل 75% آف وچ ہیز ٹو بی امپورٹڈ. ٹھیک ہے، ایڈیبل آئل جو ہے وہ ہم لوگ باہر کے ممالک سے منگاتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے پاس اتنی کوانٹٹی میں نہیں ہے. اب ویجیٹیبل گھی اور کوکنگ آئل کی جو میجر انڈسٹریز ہے وہ کہاں موجود ہیں؟ وہ ہیں جی ہمارے پاس رحیم یار خان، نواب شاہ، کراچی، بہاولپور، ہری پور اینڈ درگاہ. اوکے، اور نیکسٹ انڈسٹری از فرٹیلائزرس. فرٹیلائزرس کسے بولتے ہیں؟ فرٹیلائزرس ہوتی ہیں کھاد بولتے ہیں اس کو اردو میں. ٹھیک ہے، جو کہ کسان اپنی فصلوں میں ڈالتے ہیں تاکہ ان کی کراپس یا فصلوں کی جو پروڈکشن ہے وہ انکریز ہو. نیچرل فرٹیلائزر سچ ایز کاؤ ڈنگ، کمپوسٹ اینڈ مینور ہیو آلویز بین ان شارٹ سپلائی. ٹھیک ہے، نیچرلی جو فرٹیلائزرس ہوتے ہیں ان کی سپلائی کم ہوتی ہے، لیکن اسی لیے جو فارمرز ہیں وہ کیا یوز کرتے ہیں؟ ہیو ٹو یوز کیمیکل فرٹیلائزرس، کہ وہ کیمیکل فرٹیلائزرس یوز کرتے ہیں. دا فرسٹ 2 کیمیکل فرٹیلائزرس پلانٹس فار بلڈ ایٹ داؤد ہل اینڈ فیصل آباد. جو پہلے 2 پلانٹس فرٹیلائزرس کے لگائے گئے تھے وہ کہاں تھے؟ داؤد ہل اور فیصل آباد میں. دیر آر ناؤ مینی مور فرٹیلائزرس فیکٹریز، کہ اب فرٹیلائزرس کی بہت زیادہ فیکٹریز بھی پاکستان میں لگ چکی ہیں. ہاؤ ایور دا پروڈکشن از ناٹ انف ٹو سیٹسفائی دا ڈیمانڈ. لیکن ابھی بھی ان کی پروڈکشن اتنی نہیں ہے کہ کسانوں کی یا فارمرز کی ڈیمانڈ کو پورا کیا جا سکے. سو فرٹیلائزرز ہیو بین امپورٹڈ. یہ باہر کے ممالک سے فرٹیلائزر جو ہیں وہ منگوائے جاتے ہیں. ڈیورنگ 2017-18 پاکستان پروڈیوس اوور 4907 ٹنس آف فرٹیلائزرز. کہ 2017-18 میں فرٹیلائزرز کی بہت زیادہ جو پروڈکشن ہے وہ کی گئی. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ آ جاتی ہے سیمنٹ انڈسٹری. ان پاکستان وی ہیو لائم اسٹون اینڈ جپسم. پاکستان میں لائم اسٹون اور جپسم منرلز جو ہیں وہ را مٹیریل کی شکل میں موجود ہیں وچ آر یوز ٹو میک سیمنٹ، جو کہ سیمنٹ بنانے میں استعمال ہوتا ہے. سیمنٹ بنانے میں بیسیکلی یہی 2 چیزیں جو ہیں منرلز ہیں، لائم اسٹون اور جپسم، یہ یوز ہوتی ہیں. ان 1947 دیر ور اونلی 5 سیمنٹ فیکٹریز ان پاکستان. کہ جب پاکستان بنا تھا تو جسٹ 5 سیمنٹ فیکٹریز تھیں. دیر آر ناؤ مور دین 25 سیمنٹ فیکٹریز اینڈ ڈیورنگ 2017-18 دے پروڈیوسڈ 31,228 ملین ٹنز آف سیمنٹ. ٹھیک ہے، کہ بہت زیادہ سیمنٹ کی پروڈکشن کی گئی. ہاؤ ایور آور سٹیز اینڈ ٹاؤنس ہیو ایکسپینڈیڈ سو ریپڈلی دیٹ مور سیمنٹ از ریکوائرڈ ٹو میٹ دیئر نیڈ. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں ہر جگہ جدھر دیکھیں کنسٹرکشن ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، تو زیادہ سیمنٹ ضرورت ہوتا ہے. اس لیے ابھی بھی جو ہے وہ ہماری کنسٹرکشن کے لیے سیمنٹ زیادہ ضروری ہوتا ہے. نیو کنسٹرکشن لاز آفٹر دا
October 2005 earthquake have also added to the demand for more cement. کہ جب 2005 کا ارتھ کویک تھا تو آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ ڈسٹرکشن ہوئی تھی، بہت زیادہ لوگوں کے گھر گرے تھے، جس کی وجہ سے لوگوں نے نئے گھر بنائے تو سیمنٹ کی اور زیادہ ڈیمانڈ بڑھ گئی. تو حکومت کی یہ کوشش ہے کہ سیمنٹ کی مزید فیکٹریز جو ہیں وہ لگائی جائیں. ٹھیک ہے. ٹوڈے وی ول ڈسکس جسٹ دیز انڈسٹریز. The next industries will be discussed in next topic inshallah. If you have any problem in these industries or in these topics, you may ask questions on your WhatsApp number. Okay, Allah Hafiz.